سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى مسجد اقصا تک کا سفر قرآن سے ثابت ہے اتنا تو مانتے ہو مسجد اقصا میں کیا ہوا تھا مسجد اقصا میں کیا ہوا تھا سنی مسلمان سب جانتے ہو رسول پاک نے سارے نبیوں کی امامت کی کتنے نبی آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی تھے ان سب کی حضور نے امامت کی تھی مجھے یہ بتاؤ یہ 124,000 کم و بیش جو نبی آئے تھے وہ کب کے نبی تھے وہ کب کے نبی تھے کیا رسول کے زمانے کے نبی تھے وہ صحابی نہیں ان کی وفات ہو کر کسی کی 4,000 سال کسی کی 3,000 سال کسی کی 2,000 سال کسی کی 500 سال سینکڑوں سال پہلے وفات پائے ہوئے سارے نبی مسجد اقصا میں حضور کی اقتداء میں جمع ہیں وہاں ابراہیم و اسماعیل بھی ہیں داؤد و سلیمان بھی ہیں موسیٰ و عیسیٰ بھی ہیں علیہم الصلاۃ والتسلیم نادان جب تم معراج کے واقعے میں یہ جانتا ہے نبی ان تمام نبیوں کی امامت کر رہے ہیں جو بہت پہلے فوت ہو چکے تھے وہ زندہ ہو کر آئے بھی اور حضور کے پیچھے نماز بھی پڑھے اب بتا جو ان تمام نبیوں کی امامت کیا ہے وہ کیسے مردہ ہو سکتا ہے